جراش رب العالمین فرماون چھاکا مغفرت مگر وول چھاکا رزق مگر وول چھاکا شفا مگر وول حالمین مبتلین چھاکا مصیبت اسمز میمانگین بکرس آتا وکذا اتھے پیٹ چھاکا فلین چیز مگر وول فلین چیز مگر وول فلین چیز مگر وول بکرس آتا اور اس منگو اس منگو نصف شبن سو چیز یو ساری کود آلہ یا رب تمنا آتھی بڑھ نعمت ماں بے کا تلا سہری ہوئی دیدار نبی امیز میلو یہ گو رستگا دل خولیت مگیون رات گئے نصف تقریباً زیادہ قبولیت تک وقت شام پیٹھے آسن مگر وہ ان کے خصوصیت تک وقت بے مگیو یا رب سہری ماں بسا یا رب تمنا اگر واقعی زانن چھو بڑ نعمت چھو دیدار نبی یمن دنیا اسمز گیس مرنی ویز گیس قبری مز گیس قیامت اسمز گیس دیدار نبی نبی دبیم گئی مین تم گئی رستگار خدا کی قسم آتی بڑھ کا نعمت چھو نکے اوی ترائیو سشتی ندر ترائیو ات کھالائیو نیابار گنات رب چھو دبن مگنس مزیزیو نبخل کرن کے یلی مگنیزیو اتیزیو فلاون میون نبی دعا اس مگن تیمو اس پر اندیس مبارک یہ جا تھو تلن بغل مبارکی سفیدی اس نین گسن سبحان اللہ رب دبن سائل بنت مگیو اتکڑیو نیبر بیدالا یہ مشوق یہ بڑ نعمت گس میں آجل گز یا رب تمنا روی محمد یہ مز دیدار نبی گو گم تکیو تیز دور پریشانی چلیس دہت چلیس مصیبت چلیس فکر چلیس پریشانی چلیس عذاب نیز گیس نجات میلیس پریشانی گیس دور عرضی ترائی تیم گیس نیز قبول تلا جوان دل کھولی دوان یا رب تمنا یا رب تمنا رب گیا ونن چھاکا مگر والا یہ مانگیم دیدی مجھ رب دبن اجرائی چھاکا مانگن والا یہ مانگیم مانگیو مانگیو سہری یا رب دمنا سہری بڑی یا رب دمنا کاستم روی محمد سہی چنگا مندا محمد دل اس کھنن آوی ایچرا زیزی شب قدر گئی کبو اگر نام محمد چانی دل اس نکش گو چانین فکرن ذکرن خیالن تصورن مزاو نبی ہر لما بنیو چون رہبر ترہنما محمد الرسول اللہ چانین کامین معاملاتن مزاو موڈل
رہنما اسوہ حسنہ جناب محمد زائن جی لیلۃ القدر گئی قبول زائن جی شکر کئی چروز پروردگار پنہ بارگاہ مز قبول اگر چہ روز دلس آو کھن نامی ساری چھن ون کی نندر ما گمز غالب بس لمات بچے کمی نام محمد یمس میلو شاعرن دوبن یہ نام کوئی کام بگڑنے نہیں دیتا یہ نام کوئی کام بگڑنے نہیں دیتا بگڑوں کی بناتا ہے نام محمد نام محمد ساری ات نبر کر ساری نام محمد حل سب دی ہر کنی مشکل امراض نہیں سب دی شفا صلو علیہ اللہم صلی کرسی آخنا تریش قدر کرسی عبادات کرن نیکی کرن شب قدر منعقد کرن رمضان شریف چ روز تھون سجد کرن تلاوت کرن زکات دیون ماہ رمضان چ روز تھون رز رز عمل کرن مے گوز بنن آخرت بہتر تیا تلا شہری ونی مے گوز بنن آخرت بہتر سو کت بڑ بین قبرے اندر یلی گڈن مسجد چھائی ہوئی عثمانی گنی رضی اللہ عنہ قبر پیڑ کھڑا گسن اشدار لگن ودن زارو کے دار ودن داڑے مارتا ہوا عثمانی گنی ودن دبی عثمان رضی اللہ عنہ تو چھو ممبر اس کے سدواز فرماو خوف خدائی کرن جہنم تو جنت بیان کرن مگر یوت چھون ودن یم سات قبر پر چھو کھڑا گسن یوت کیا چھو ودن فرمونک میں نبین فرمو یل انسان مری گرنیو کی امتحان گاش امس قبر یل یا جی پاس دراؤتی گو کامیاب یل یا جی کامیاب گو تو بچ میں امتحان انگیس کامیاب تلہ مانگے چی روز ام خود کیا گے چی آسن یم شب چھا میں موجو یہ رمضان شریف چھاوائی موجو یہ تلاوت چھاوائی موجو یہ منگ منگ چھاوائی موجو سون آخرت گوز بہتر بنن آخرتی زندگی گوز بہتر بنن یا ونی سری محبسان قبرے اندر یلی روی محمد اللہ اللہ میانی عزیز و یاد کر جاؤ نبی پاکن ہن روئے چھ قبر من وچھن مگر یہ کس پرز نائی یہ کس زانی یہ کمس در فکر یہ ممبر نبی نبی کر مداش یس نبی کریمن ہن غلام بنیو مداش یہ وطن بیون نبی پاکن ان سنت پہل میں کیا شن یس وطن بیون شریعت ان حدودن اندر زندگی گزارے یس فکر نبی اس من روئے یس ذکر نبی اس من روئے یس یاد نبی اس من روئے بڑی سبحان اللہ سبحان اللہ محبت سبحان اللہ یل دنیا من تعلق بنائے نبی پاک سے یل قبر من واج پت کیا میل اس قبر اندر یلی انکار ما قبر وسنس کنس یمس انکار آس تمس تش قبر وسن یس موت اس منکر گس تمس تش مارن یس دب میچن مرن سد مری یوز دب قبر چن وسن تمس تو وسن مگر یل وس قبر گسنا آرام جائے بنن سکمن بنی قبر اندر یلی ساری ساری قبر اندر یلی روی محمد بخاری خریش سے تم کوئی ترجم چھوئے بنیم نے زیادہ وقت تو ہن کے
شاعر چاسن احادیثن پر نظر امن ہمین آسن حدیث یمن چ ام کوئی نچوڑ بیان کرن حضورو کیا فرمو قبر مز یو مینس بارس مز تو بوڑ امتحان کرن قبر مز یو مینس بارس مز بج آزمائش مز تراؤن یم بہ پرزنو سو تی یمس میون کلم فورو سی گھس بہ کامیاب منگہ ازچہ رات اگر یہ نصیب گھس یتی ہن میری چھ کام کی قبر اندر یلی مرحبا صلو علیہ اللہم صلی و صلی و علیہ و مولانا آخری شارت کریو درد مستسکیا کری رمضانس مز کریو چورن چیزن ہن زیادہ اہتمام چور چیز روجو رواں دواں پڑھن چورن چیزن منگنس تو پڑھنس مز کریو تھاکے نمبر اکے جو لا الہ الا اللہ زیادہ پڑھ نمبر دو جو استغفار زیادہ کرن نمبر ترے جو خدای جنت منگن نمبر چور جو جہنم کے نار نش نجات منگن مگر مبارک سنی مسلمانن مبارک نبی سن نار دیون والن مبارک یا رسول اللہ پرن والن مبارک نبی سن دی شفاعت دس پیٹ یقین تھون والن دس کیا کریم دل مز کھڑی و آواز نبی کریم چھو آواز بوزن دس کیا کریم یسر جاسی سوئی کریم مکلاوی سوئی واللہ واللہ مکلاوی سوئی مکلاوی سوئی محبت یم عقیدت ربا یہ حاضری کروین قبول آئے کریمہ یہ جماعت بناون مقبول جماعت ونکس کے وقت ایک پاس آز کر بیمار شفا یہ مت دیرت یہ مہاجت من یہ وطن بیٹھ درب مولا یہ ہسپتال من در بستر کریمہ یہ قید خانہ من بیمار آز کر تمام مریضن شفا ہمارے دوستوں کے درخواست دعا نہیں سانی ناو چھن روزن یاد ذہن اسمز کے عادل سب چھتے اشش پہ روزن یہ موچھو تھوڑا کینسن احبابن ہن خطر افتحری سہری ہونے احتمام کرمت بے تریشن وغیرہ منچ باب سو بیمار بے شیط اسمان نسی عزیز چھو وقعی کو لگائیں روزن امشن اولادی ترہ دعا کریو رب کے نس اس کی شب کی برکت اولادی صالح رب العالمینہ ہاو تسرد بہار ارس اولادی صالح ادا تمام بے اولادن اولادی صالح ادا تمام بے امارن مخی شفا یہ محاضر گئی ہند حضری کر کو بور یہ اس پوز یا بوز آول کرنو جی توفیر یا اللہ سانین گنہن مگنہ یا اللہ سانین حالن پر رحم سانین آیانن پر کر رحم سانین والدینن پر کر رحم یا
یم بزرگات دیر یمن کر عزت آیا این نوجوان مسیحیت دیر دیر کریم ربائی مائی دوری نزدیک در چانی امید چانی رحمت کی امید آز کا رخ سارنی عشق رسول ادا آز کا رخ تقوی حق لباس ادا یا اللہ ہی مجلس بناون مقبول بہرحال وقت رود واریا کام تو ہن وقت نیازن نکشن کا اراد میں نماز تراویح پڑھ میں پنی مسجد محل مسجد مز صحت تو اس نے زیادہ ٹھیک کیا مگر تجھے اس کے معاملات مسجد ہن تعمیرات تم مجھے پہ نماز میں تج پڑھیں بہرحال بسر جوس حاضر مختصر وقت خاطر مختصر وقت پت گھو تو ان شاء اللہ رخصت تہ دور وار علاقن واتن شہری ہند معاملات باقی معاملات اللہ تعالیٰ کرنے قبولیت ان شاء اللہ تحریک صد الولی کس مرکزس مز حسب معمول آز لیلۃ القدر ہند اہتمام پردگار عالمین تھین تہد یوت یون آز قبول یہ بن سارے نجات ذریعہ رمضان الشریف سوری برکت ہی برکت ماہ رمضان اخ اخ لمحہ پر انوار ماہ رمضان اخ اخ لمحہ قیمتی ماہ رمضان صبح چھ برکت ماہ رمضان شام چھ برکت ماہ رمضان چ راز پر انوار ماہ رمضان ایک دو چھ برکتو سی بھر ماہ رمضان اخ اخ چوچ قیمتی مومنین خاطر یت متعلق حضور علیہ السلام فرمو اگر میس امتس پتہ لگ میں ماہ رمضان کیا یم کرن تمنا اکے ریت نکے سوری ریت گوس سوری وری گوس آسن رمضان ونی سوری سوری ریت گوس آسن لہذا امچ اہمیت سمجھن واریا دشوار مگر یہ سوری ریت بابرکت با عزت پر فیض آسن باوجود چھو اللہ رب العزت اک خاص رات یت رمضان شریف از مزے عطا کرن یلکہ زن اول تا آخر سوری ماہ رمضان چھو انوارو برکاتو فیوزاتو سر برت مگر تم باوجود چھو اللہ تعالی رمضان شریف چن رزن مز اک خاص رات یمکن دوہن راتن مز اک خاص رات بیان کرن اللہ تعالی لیلۃ بڑی ونی سوری محبت بس کینچن منٹن دم تو تکلیف سبحان اللہ ونی سوری محبت رب العالمین فرماو لیلۃ اللہ تعالیٰ ان کو مکمل سورہ مبارکہ نازل انا انزلناہ فی لیلۃ اشکر اچ اندر قرآن مجید نازل لیلۃ وما ادراک ما لیلۃ اے نبی کیا زون چ لیلۃ القدر کیا ہے لیلۃ القدر خیر من الف یا سچ ہے ساس رت خود بہتر خیر من الف شہر اتمز کیا چھ خصوصیت سان سبدن رب العالمین تے پانے بیان کرن تنزل الملائکہ رب العالمین فرماون یت روز مز چھ خصوصیت سان اللہ تعالی آسمان پر ملائکن ہن نزول فرماون ور روح ملائکن چھ سوچ آسن ملکن ہن سردار حضرت جبریل کرن کیا اس گام کیا شہر گام مومنن حاضری سلام سلام کر مومنن یمن کیا کرن اللہ یمس مومنس رب کے روڑے سلامی کو دا بانسیم سلام ہیا حتی مطلع الفجر یہ تامت طلوع فجر چکا سن صبح ساجد کو وقت چکا سن اللہ تعالی چھو ارشاد فرماون یہ سلامتی چھ برابر صبح کس وقت اس تائیں کیا روزن جاری منی سری کیا روزن بہرحال یہ سورہ مبارک ترجم یا اس تے سارنی ذہنن مز میں کور صرف توہنی یاد دہنی خاطر عرض بیم اصل کہت کن واپس اللہ رب العزتن کر عظیم رات عطا نبی پاکن کر امیچ اہمیت بیان اور حضور اس لیلۃ القدر چھاڑنے خاطر ماہ رمضان کن آخری دہن دہن مز کرن اعتکاف کمی خاطر لیلۃ القدر تلاش کرنے خاطر امت اس تعلیم خاطر اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمو آخری عشری کن تاخ روزن مز کرن لیلۃ القدر تلاش میں کن چھوا سیری ہوشاری پت فرمو لیلۃ القدر آخری تاخ شب و مز کرن پت زیادہ اہتمام ستو وہمی شب اندر کا اہتمام
تعالیٰ جواب دیو اکت گئے ذہنن من یاد تھا لیلۃ القدر چھن لازمی حتمی یقینی ستوویمس شبس مزی آسن بلکہ آو فرماؤن یہ ہے کہ ویریچ کن تی روز مزی لیلۃ القدر یت اللہ تعالیٰ تھو یہ عظیم نعمت پوشید ہے کیا تھو ون سہری ونی مگلیٹ کیا تھو ون یہ تھو ون نائن پروردگارن تھو یہ عظیم نعمت کھٹ آک روایت تھا یہ ہے کہ ویریس مز کن تی روز یہ لیلۃ القدر ہے پتا فرمان زیادہ پہن امیک امکان ماہ رمضان چا روزن مز پتا فرمان ماہ رمضان اس مز زیادہ امکان آخری عشرس مز پتا فرمان آخری عشرس مز زیادہ امکان سہری چھن ونی تاک شبن مز پتا فرمان تاک شبو مز زیادہ چانسز زیادہ امکان یس علی شاہ اتھ کتھ بوجھو گڑا امہ حوال تو بہ گھس بیم رسا واپس یقین زیادہ پہ کہ شبس آسان اچھ احادیث تھی زیادہ روایات تھی زیادہ مگر علماء شک اہم چیز یقول اللہ یہ سورہ قدر چھو امہ حوال چھو لگمود خاص چیز آک نمبر اک چھو لگمود لیلۃ القدر یہ کیا چھو لیلۃ یہ یم رات ہند ناؤ سورہ قدرس مز آو یہ ترئی لٹ لیلۃ القدر لفظ کس لٹ آو انا انزلناہ فی لیلۃ وما ادراک ما لیلۃ لیلۃ القدر خیر من الف کس لٹ آو لیلۃ القدر لفظ آو اتھ سورس مز ترئی لٹ اکس لیلۃ القدر کس لفظس چھ نو حرف لام یا لام تا الف لام قاف دال را نو حروف یون کت ترئی لٹ یلی آو کج لٹ آو لیلۃ القدر سورس مز آو کج لٹ کرو نو ضرب ترے سبحان اللہ اوے لکھ علماء اکھ چھ زیادہ یقین یہ چھ ستو وہ میرا لیلۃ القدر او ترئی لٹ اکس لفظس من اکس حرفس اکس ناوس من چھ ترے نو نو یہ ترئی لٹ کرو ضرب یہ کس بنی فرماون اوے موجب چھ زیادہ یقین یہ چھ ستو وہ نس شبس من آس دویم چیز دی بوجو امی ہوا فرماون یل تو انا انزلنا شروع کریو سور انا انزلنا فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر خیر من الف تنزل الملائکۃ والروح فیھا باذن ربہم من کل امر سلام اوتان چی ونیم شتوو حرف پچ ہیا چھ اشارہ اتھ روز کو ہیا دبل گئے یرا مگر یہ ہیا چھ ستوو ہم حرف خبر ذہن مز آوا تھوڑا بہت شتوئی مستان یعنی ہیا لفظ ہیا دبت گو ہیا یعنی یرا گویا یہ اللہ تعالیٰ نے یہ ہیا اشار روت سن کچم ہر اوائی مجھو دون زیادہ چانسز چھے ستو وہی مجھو شاب چھو لیلۃ القدر مگر اللہ تبارک و تعالیٰ کیا اس تو یہ عظیم نعمت کھٹیت مے دت اشار زیادہ چانسز کات مز مگر حتمی تو چھن یہ مگر وہ رود سوال اگر اس عظیم نعمت اکہ دو درایا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اعتکاف مز اڑ لکھے نیبر حضرت تو کیا حال درایا اڑ لکھے دوپن آج چھ مے مبارک دن امتس یمن آو میانس رب سند طرف شب قدری ہن تعین مقرر کر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم درائے نیبر امہ غرض خاطر بہ دم امتس خوشخبری کم رات آس یقینی لیلۃ مگر واہ یل حضور نبر رائے حضور افسوس عرض کرو یا رسول اللہ وجہ کیا تو کیا غم گین دمن امتس میلے او انعام بوڑھ یمن لگیا پتہ
یقینی طور کسرا چاسن تلا بیٹھی ونیو یقینی طور کسرا تھاسن یمن پیہن یہ وری ساڑی بزرگو لوک اصل میل لائی لطل قدر تمسی یم برابر وریس خفتن نماز تو فجر نماز با جماعت پڑ یہ ہوئے رمضان شریف سے اور پڑھیں تمہیں کیا حال ہے فرماؤ کہ اصل میل لائی لطل قدر کمن لوکن ترہ سہری ہوئی نہیں یم زن نماز لازمی طور جماعت سید پڑھیں کیا کیا یمو ماہ رمضان دوریم لیلت القدر مناونی آئے اگر نیم یم زدن جماعت کرن میں چون باسن یون شاب لوگ کنی یل نیمن یہ ہدایت میلے یل نیم احتمام کرن دون نمازن با جماعتو یم نی دون نمازن فرمو میں نبی پاکو یم ایز نماز چھ منافقن گوبن منافق اس نماز پڑھن مگر حضور فرمو یم سے نماز چھ منافقن بس بس ساری دیو میں جواب فجر نماز تو بے عشاء نماز یک من گو بن اس کیا مومن الحمدللہ بڑیو اس کیا اگر یہ مومن منافقن گو بن کی تیل ماں گشی مومنن گو بن تیل گشن نا مومن صبح سولی وطن یلی صبح سولی وطن تمین نبیان چکتم دعا کرت حضوروں کو خصوصی دعا دون رب العالمین میں اس امت اس کر صبح کس وقت اس من برکت جوانو یو صبح اس فجر اس بوت سگو نبی صاحب نے ساتھ دعا ہس امیدوار دعا کیا مانگ میں نبیان مہنی خدایا میں اس امت اس کر صبح کس یعنی یلی صبح سوچی رج ربا ربا میں کر رزق اس برکت نبیان چوز برکت اگر دعا تمت کرے یہ مانگ میں کر صحت اس برکت حضور و چوز صداشت غریب روڑ تمت دعا مانگے یہ مانگ ربا میں کر علم اس من برکت میں کر تقوی اس من برکت میں کر فلینی چیز اس من برکت رب العالمی سنگھ نبیان چوز دعا تمت مانگے آئی میانی خدای یہ مین امتی صبح فجر اس وجن تیری نماز اس کرن صبح کس وقت اس قدر کرن اے ربا یہ صبح کس وقت اس مز کر دیا اے روزگار موجو پریشان میانی جوان یل نبی سنگھ نسخ پہالک کہاں ہے کی نکامی اے بیجت کے میں نبی اندو دوی نسخ اگر روزگار ایک مسائل حل جی کریں اگر صحت ایک مسائل حل جی کریں اگر گرے لو مسائل میں کون چھوا سہری اگر گرے لو مسائل صبح سہجی صبح فجر سواتن صبح سہجی فجر نماز واتن ادیس دعا مانگے گا دعا شی برکت اک دعا تھمت مانگے صداشت غریب روڑ حضرت محمد علمدار اندو بھی صبح فلتے رات گئی آگا اج کورو شنگنو ٹائم آسن اذان گئی اسلات خیر من النوم میون جوان گش فجری تیاری کریں میں نبی پاکو فرموس یل جوان صبح فجرن تیاری کریں نماز انی گدے پہ اس وتھن گاش پہ اس زالن روشنی پہ اس کریں استعمال حضور فرمو یا انی گدے وتھن بنس قبری ہند گاشک ساما قبری ہند دنیا کی گھر سجاوٹ ول کرن خیال سجاوٹ کرن روشنی لگاون کمکمے لگاون ڈیکوریٹ کرن لب لگاون راڑ لگاون مگر یت قبری من گسن تچن دنیا گاش کے تچن لائٹ کے تچن اہتمام کے مگر میں نبیر فرمو تچ لائٹ ہن انتظام چھو فجر نماز وطن وول پانے کرن رب چھو دبن چین قبر کرب صبح انی گڑی وطن والن کرب قبر پانے منور تکبیر اللہ سر
آرام سان تریش وات نہیں پروا چھ دمبلو مل گس صبح بولتا رات گئی آداد کب رو تریش رٹو اخ مگر بگرو باقی تھی سی گئی شفقت سی گو عیسار ون سی صبح بولتا سنت فر جنت منافقن کس نماز وی گوب مسلمان مومن گھن گوبن یہ کرو گڑ وعدے یل نمز نماز پابندی سان پڑھو اس کم مومن مے کن چھ سی یہ شبس من گلان گھن سی گو توب قبول گھن سی گو خدا منگ تو عطا گھن رات راتس زالو اچھ نندر کرو ختم صبح ہے بی سی حالت کیا فائدہ کم از کم نیو یہ چیز یہ شب مز آج ام بغیر گھن یم شب مز کہیں نیرن آج مے جوان کثرت یہ محفل من لب کثرت تعداد من جوان مگر میانو جوانو اگر تہ وچن چھو مے گوا لیلت القدر قبول کن نہ امتحان یم ازکی پہ دون نمازن اہتمام کرن سمجھنا تمن ازکی شبک دعا قبول گمت خدایا یمن دون نمازن دی صحیح پابندی کرن اس بناو گڑ پنجگان نماز مگر خاص کر نماز کس کس شروع کرو پتہ وچو امی فیوز برکات اہتمام کرو یمن دون نمازن ہن خصوصیت سان جماعت پتہ وچو مسئلہ گھنا پانے حل کن کس کس نماز تعلق کم کم بنو آج شب قدر من اراد نہ ون چھ ظاہر اڑن مے باسان اراد کی اللہ یہ لکڑ کتھا کی عید فجر نماز صبح باجماعت گھن انقلاب آ جائے گا خدا کی قسم رحمتوں کی بارشیں نازل ہو جائے گا یہ آج عہد یہ تھی انشاءاللہ اگر واقعی تو پنس عہدس پہ قائم دائم روزو زین زو تہند ماہ رمضان تہ گو قبول تہند لیلت القدر مناون تہ گئی مین گاؤ فرمان یم ورس کیا پڑ عشا تو فجر نماز با جماعت سوئی ہے کہ لیلت القدر لب وہ کیا فرمو نبی پاکو ورس من رمضان شریف من پتہ آخری شبن من پتہ رتن پتہ کرو زیادہ پہن اہتمام مگر ام باوجود تن یقینی طور لیلت القدر میلے یا کن مگر مے گو سوال مے دوب رب العالمین یوت عظیم انعام کیا تھوت نن دن اس عظیم نعمت آن یہ نئی آن کھٹ کھٹ آن تاکہ ات گھن ٹھاڑن ول آن یہ میل محنت بغیر کی رب دپن یہ میل محنت کرن وال کاہلن تو سستن میل نیم کہالت ولمت آم صبح لیپ چھ کل پیٹ یم صبح اہتمام کرن تم کاہل ہکن رحمت امیدوار گھن لیلت القدر ٹھارنے خاطر محنت کریں رب العالمین تھی بیت چیز کھٹت اللہ تعالیٰ فرماون حافظ علی الصلوات والصلاۃ الوسطی نمازن کرو رش مگر خصوصیت سان کرو درمیانی نماز رش صلاۃ الوسطی وون خدا مگر یہ ووننی کس نماز پانچونی نمازن کرو حافظ علی الصلوات مگر والصلاۃ الوسطی نمازن کرو حفاظت والصلاۃ الوسطی مگر خصوصیت سان کرو درمیانی نماز رش مگر ربن دبین یہ درمیانی نماز چھا فجر
شاہ ظہر یہ عصر یہ مغرب یہ عشاء صرف دون درمیانی نماز کریو نا ای کریمہ درمیانی نماز ای ونت مگر ناو کیا ای ونت دون یل بو یوڑے ونا ای کوس نماز چھ لوکن ما پی ہے تھارنس من محنت کریں لوک گچن امی کی برکت پانچ ونی نمازن کریں رش درمیانی نماز روش کرنے چ لالچ مز گزن نمازن کر روش یا اللہ یم پانچن روش کرن تم نی میلے درمیانی نماز نگن جواز تم نی میلے ونیو میانیو عزیزو قیامت کو تا بوڑ بار حج مگر نون تھو نو خدا ان کے پوشی تھو رب العالمینن دون قیامت کی مگر یہ ون نین کاری ای خدایا کیا یہ دون اگر بھی اوڑے ون تلوح پر آڑن آت دوہ سکار ہی تو پت کرو تیاری یل بھی پوشی تھو روک روجن قیامت چی فکر مدی روجن تیاری کا مال چھ انسان اس لازمی مگر یہ ون نسا کاری موت چھ لازمی مگر یہ ون نسا کاری مطلب خدایا مومن اس کیا دوبن موت کاری دوبن یل بھی یوڑے ونے یہ پراڑی تو دامت روز گناہ کرن یہ روز بدکری کرن یہ روز نافرمانی کرن مگر ایم اس ون میں مارن چھوئی مگر یل میں ون اس مارن چھوئی یہ ون میں اس نکار چھوئی مارن تاکہ یہ روز ہر دو موت چھتے گئی سمجھ چھواز یہ ون یہ روز ہر دو نبی پاکو فرمو جمعہ دو چھو اکھ سات یت ساتی حسن چھو ون انہیں رد وقت ایم سات یہ بند مانجی مگر ربن ون جمعہ دو چھوئی حضور و دوب جمعہ مگر جمعہ دو ونین کامی ٹائم چھوئی ایم سات یہ زمانی تشوی کو بھی علم و لکمت اک مقصر واقعی اک سمجھان خادر ایک خاتون دو دو منچنا سلا بکر کام بچلا گریٹی ست پیشے اچھی دروز فجر نماز پڑھے مغرب استائیں وانن خدایا میانیت ششتر گریٹنی بناو سون دو من بمانگ دو سوا کام کی نیری تو ہوتی بین یہ روز منگن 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 یہ تھوچ میں دیگر نماز دی گئے میں شام حضور قریب آتن دبن یتی بینے نہیں کیا دنیا اس یہ اس کینیو گریٹی دنیا اس خدا سبا میں بنا ہوتا ششتر رہی یہ تھی ہے وہ جسی میں نے ششتر یہ تھی ہے وہ جسی میں نے بدنسیب اوہی مجھو کیا فرمو نبی پاکو جمعہ دو چھو اکسات ساتھ حسن ساتھ حسن کو رد وقت یعنی یہ ایم ساتھ مانگیا مگر جمعہ فجر پیڑ مغرب ہستائیں وہ نین کم ساتھ چھوئی میں تو میانی خدا آیا وہ نت کیا ہے میانی نبی وہ نت کیا ہے یہ بند روزین تیری من دبن یہ روزین تیت وقت اس پریار یہ دبن والے وقتن وین چواری بھائی وقت بکرتا میں ساتھ تیری رب دبن ساتھ حسن تھوم مگر یہ میل نکاہلن کیا یہ میل